Today News. हर पल बाखबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टुडे न्यूज़ के साथ मैं हूं महविश इमरान। न्यूज़ बुलेटिन के आगाज में आपको बताते चले, सुप्रीम कोर्ट के हालिया मुबारक सानी केस के फैसले पर सरबराह तहरीके लब्बैक पाकिस्तान हाफिज साद हुसैन रिजवी का इजहार बरहमी। तहरीके लब्बैक पाकिस्तान ने कल मुल्क भर के प्रेस क्लबों के बाहर फैसले के खिलाफ एहतजाज करने का ऐलान कर दिया। हम आपको अपडेट कर रहे हैं अहम खबर से। तहरीके लब्बैक पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मुबारक सानी केस के हालिया फैसले के खिलाफ मुल्क भर के प्रेस क्लबों के बाहर एहतजाज करने का ऐलान कर दिया। टीएलपी कल मुल्क भर के प्रेस क्लबों के बाहर एहतजाज करेगी। सरबराह तहरीके लब्बैक हाफिज साद हुसैन रिजवी का कहना था कि नामूसे रिसालत और खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कानून हमारी रेड लाइन है। हम रेड लाइन किसी को क्रॉस नहीं करने देंगे। मुबारक सानी केस के फैसले के खिलाफ हम मुल्क भर में इतवार के दिन प्रेस क्लबों के बाहर एहतजाज करेंगे। पूरी कौम यक आवाज होकर खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए निकले। तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबूवत नामूसे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए किसी भी कुर्बानी से गुरेज नहीं करेंगे। फैसले के खिलाफ एहतजाज हमारा पहला मरहला है। किसी के कान पर जूं न रहेंगी तो हम फिर अपने अगले लम्हे अमल का ऐलान करेंगे। साद हुसैन रिजवी। अल मुस्तफा वेलफेयर ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम जनूबी गजा के शहर खान यूनिस में फील्ड अस्पताल कायम कर दिया गया। अस्पताल में रोजाना की बुनियाद पर 400 से 500 अफराद को तिब्बी इमदाद फराहम की जाएगी। मजीद देखिए इस रिपोर्ट में। गजा में तकरीबन 10 महीनों से जंग जारी है, जिसमें आज तक 40,000 लोग शहीद हो चुके हैं। इनमें 15,000 से ज्यादा बच्चे शामिल हैं। अल मुस्तफा वेलफेयर ट्रस्ट की जानिब से बनाया गया खान यूनिस फील्ड हॉस्पिटल 9 जुलाई 2024 से मुकम्मल तौर पर काम कर रहा है। हॉस्पिटल में हर किस्म के तिबी आलात मुहैया किए गए हैं, जहाँ रोजाना 500 मरीजों तक के इलाज की सहूलत मौजूद है। अल मुस्तफा वेलफेयर ट्रस्ट के लंदन ऑफिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए अल मुस्तफा के चेयरमैन अब्दुल रज़ाक साजिद ने कहा कि हालिया जंग के बाद हम लाखों पाउंड मालियत की इमदाद गजा भिजवा चुके हैं, जिसमें पीने का साफ पानी, गर्म कपड़े, गद्दे, कंबल, खैमे, हिफ्ज़ान सेहत की किट्स भी शामिल हैं। उन्होंने मजीद कहा कि इस ताउन के साथ साथ हमें लंदन और गजा में अपनी टीम और रेड क्रीसेंट काहिरा और गजा रेड क्रीसेंट का ताउन भी हासिल है। हम सिर्फ ग़िज़ाई ज़रूरियात की मद में 2,85,000 अफराद को फूड पैक और तिबी इमदाद की मद में 47,000 अफराद को जरूरी तिबी सामान मुहैया कर चुके हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमें फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन मिली है। अब्दुल रज़ाक साजिद साहब ने, सदफ ने और निसार ने हमें ग्राउंड्स पे जो ये कर रहे हैं उनकी हमें वीडियो भी दिखाई है, डॉक्यूमेंट्री बताई है और अपनी ज़बानी उन्होंने जो हमें बताया, मैं ये समझता हूँ कि इतना ज़बरदस्त काम इन्होंने किया है जिसकी कोई हद नहीं। कि बिल्कुल जनाब वहाँ पे फ़लस्तीन की बॉर्डर पे उनके अंदर कैंप यूनिस में अंदर ही समझ लें, वहाँ उन्होंने जो है एक हॉस्पिटल जो है फुल हॉस्पिटल, फंक्शनल हॉस्पिटल जो है उन्होंने वहाँ पे प्रोवाइड किया, जिसके अंदर जो है वो लोगों की जो है वहाँ पे ट्रीटमेंट हो रही है। उसके साथ साथ ये फूड प्रोवाइड कर रहे हैं। मैं ये समझता हूँ कि हमारी जितनी भी मुस्लिम तंजीमें हैं उनसे सबसे बड़ा काम जो है अल मुस्तफा वेलफेयर ट्रस्ट ने किया। देखिए, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए अरेंज की गई थी क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हम 9th और 10th को इजिप्शियन रेड क्रिसेंट के साथ फील्ड हॉस्पिटल डिलीवर करके आए हैं और आज मीडिया को बुलाया गया था उसकी इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए। ये बहुत अहम है कि इस वक्त अल मुस्तफा वेलफेयर ट्रस्ट ने अल्हम्दुलिल्लाह फील्ड हॉस्पिटल डिलीवर किया है, जिसकी 400 to 500 कैपेसिटी है और वो सारी की सारी फील्ड्स में, यानी कि उसमें सर्जिकल यूनिट भी है, उसमें मैटरनिटी यूनिट भी है, उसमें ICUs हैं, उसमें इंक्यूबेटर्स हैं, उसमें जनरली सारे मेडिकल के शोबे इस वक्त ऑपरेशनल हैं अल्हम्दुलिल्लाह। 9 जुलाई को हमने फर्स्ट टाइम वहाँ 32 पेशेंट्स रिसीव किए हैं और इट्स फुली ऑपरेशनल। तो उसकी इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए इस वक्त मीडिया को दावत दी गई थी, जो अल्हम्दुलिल्लाह अल मुस्तफा ने ये प्रोजेक्ट कंप्लीट कर लिया है। देखिए, बहुत ही मैं समझता हूँ एक इम्पोर्टेंट कदम उठाया
ہے المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل ہیں، اپنے جو انٹرنیشنل پارٹنرز ان کے ساتھ ہیں ان کے ساتھ مل کے، اور مبارکباد قابل تحسین ان کا عمل بھی ہے۔ اس کے علاوہ ڈونرز کے لیے بھی ایک بہت بڑی سیٹسفیکشن اور تسلی کا باعث ہے کہ ان کے جو ڈونیشنز ہیں اس اسپرٹ، اس جذبے کے ساتھ جو جائز مقام پہ ان مستحق لوگوں تک پہنچ رہے ہیں، جو لوگ یقیناً اس وقت اس قرۂ ارض پہ سب سے زیادہ اس چیز پہ استحقاق رکھتے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں ڈونرز کے لیے یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ جو طریقہ کار اختیار کیا گیا ہے وہ ایک پروسیس، ایک انٹرنیشنل گورننس کے اندر، ایک انٹرنیشنل پرمیشن کے اندر ان کو وہاں تک ان فلسطینی ہمارے بہن بھائیوں بچوں تک پہنچ رہا ہے۔ جی، برطانیہ کی مسلم کمیونٹی، خاص طور سے پاکستانی کمیونٹی کے لیے بڑے فخر کی بات ہے کہ المصطفیٰ ٹرسٹ ان چند اداروں میں ہے جن کو ڈائریکٹ فلسطین تک پہنچ کے کام کرنے کی انہوں نے اجازت حاصل کی ہے، اور خاص طور پہ فوڈ، ادویات اور دیگر چیزیں تو وہ راشن تقسیم کر رہے تھے، لیکن خان یونس میں ایک بڑا آپریشنل ہاسپٹل بنا کے انہوں نے وہ جو لوگ اس وقت جو بالکل یارو مددگار ہیں ان کو ایک امید کی کرن ان کے لیے یہ ہاسپٹل بنے گا، اور اس میں جو ہے جو بچوں کا، عورتوں کا علاج ہوگا، اور خاص طور پہ یہ بھی بتایا ہے آج المصطفیٰ کی ٹیم نے کہ وہاں پہ میٹرنٹی یونٹ بھی ہے، تو جو خواتین کے بھی مسائل حل ہوں گے، تو یہ بہت آسان اقدام ہے۔ المصطفیٰ نے ابھی حال ہی میں خان یونس میں فیڈ ہاسپٹل ڈلیور کیا ہے، جو اس وقت رہنے کی پوزیشن میں ہے، دینات و خدمت کارہ مریضوں کی۔ میں اس موقع پر المصطفیٰ کے USA کے ڈونر، المصطفیٰ برطانیہ کے ڈونر، المصطفیٰ کینیڈا کے ڈونر، تمام دنیا بھر جو ہمیں ڈونیٹ کرتے ہیں، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ان کی وجہ سے، ان کی ڈونیشن کی وجہ سے ہم اس قابل ہوئے کہ ہم غزہ کے اندر ایک فیڈ ہاسپٹل بنانے میں کامیاب ہوئے۔ انشاءاللہ تعالی ہمارا ایک پرامس ہے کہ جب اللہ کرے یہ جنگ بندی ہو جائے، اس وقت ان کو لوگ بسانے کے لیے، وہاں سکول تعمیر کرنے کے لیے، گھر بنانے کے لیے، ہاسپٹل بنانے کے لیے انشاءاللہ وہ اس طرف جائیں گے، لیکن تب ممکن ہے جب اللہ کرے جنگ بندی ہو جائے۔ جی بالکل، الحمدللہ المصطفیٰ ٹرسٹ اکتوبر کے بعد سے اب تک وہاں پر خوراک جو ہے وہ الحمدللہ ہم پہنچا رہے تھے، پھر ہم ڈیلی وہاں پر جو ہے وہ پانی پرووائڈ کر رہے تھے ایجپشن ریڈ کرسنٹ کے ساتھ، پیلسٹینین ریڈ کرسنٹ کے ساتھ، UNRWA جو کہ ماشاءاللہ یونائیٹڈ نیشن کا ادارہ ہے جو ڈیڈیکیٹڈلی پیلسٹین کے اندر کام کرتا ہے ٹیریٹری میں، ان کے ساتھ ہم نے جو ہے وہ MOU سائن کیا، ہاشمی ٹرسٹ جو ہے ان کے ساتھ کیا۔ تو یہ سارا مقصد جو تھا کہ جب بھی جس چیز کی ضرورت ہو وہاں پر پہنچایا جائے، الحمدللہ ہم نے ویسا کیا، خوراک بھی پہنچائی، پانی جو ہے وہاں پر بھی، پھر فیلڈ ہاسپٹل جو آلریڈی وہاں پر 5 تھے ان کے ساتھ کام کیا۔ اب یہ الحمدللہ ہمارا جو خان یونس کے اندر چھٹا جو ہے یہ ہوا، اس میں ایجپشن رائٹ کا جو ایونچولی فائدہ ہے وہ غزہ کے ان مسلمانوں کو ہوگا جو اس وقت مصیبت میں ہے، پریشانی میں ہے۔ المصطفیٰ کے تعاون سے غزہ کے مختلف علاقوں میں موجود 6 مزید ہاسپٹلز کی معاونت بھی کی جا رہی ہے۔ انسانی خدمات کی ان تمام کاموں میں ہمیں اپنے ڈونرز کا مالی تعاون اور اعتماد حاصل رہا ہے۔ کورٹ فیس میں اضافہ اور سیاسی نمائندوں خاص کر وکلا کی حالیہ گرفتاریوں پر پنجاب بار کونسل کی پنجاب بھر میں ہڑتال کا اعلان۔ پنجاب بار کونسل کی کال پر آج صوبے بھر میں عدالتی ہڑتال رہی، جس وجہ سے وکلا آج عدالتوں میں پیش نہیں ہوئے۔ پنجاب بار کونسل نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ کورٹ فیس میں اضافے کے نوٹیفیکیشن کو فوری واپس لینے کے ساتھ ساتھ سیاسی نمائندوں خاص کر وکلا کی گرفتاریاں روکی جائیں اور گرفتار افراد کو فوری رہا کیا جائے۔ پنجاب بار کونسل نے مطالبات نہ ماننے پر ہڑتال کا دائرہ کار وسیع کرنے کا بھی اندیا دے دیا۔ اور اب رک کرتے ہیں شہر اولیاء ملتان کا MNSRA یونیورسٹی میں سجا رنگا رنگ مینگو فیسٹیول۔ فیسٹیول میں 60 سے زائد سٹالز پر 150 سے زائد اقسام کے آم سجائے گئے۔ مینگو فیسٹیول کا آج دوسرا اور آخری روز ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے جعفر حسین سے۔ جی جعفر، آگاہ کیجیے گا۔ میں آج
مینگو فیسٹیول کا دوسرا اور آخری روز جاری ہے. آج بھی یہاں پر بہت سے تقریباً 200 سے زیادہ اقسام کے آم یہاں پر لوگوں کی دیکھنے کی جو ہے نظر ہوئے, اور مینگو کے حوالے سے جو مختلف اسٹال بھی یہاں پہ لگائے گئے تھے, جس میں مینگو فیسٹیول کے حوالے سے آئس کریم تھی, مینگو جوس تھے, اور کئی قسم کے فلاور جو ہیں یہاں پر اسٹال ہمیں دیکھنے کو ملے. اور آئے ہم اب لوگوں سے بات بھی کرتے ہیں, ان سے جانتے ہیں آج کی جو اس آخری روز کی تقریب ہے اس کے حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے. فیسٹیول یہی ہے کہ ایک تو اویئرنیس ہے کہ ہر کوئی جو کام کر رہا ہے اس میں اجتماعی طور پہ جب اکٹھے ہوتے پتہ چلتا ہے کہ کتنی ورائٹیاں ہیں, کون کون کہاں پہنچا ہوا ہے, کسی کوئی مسائل ہوتے ہیں, کوئی کوئی وبا پھیلی ہے یا کسی نے کوئی ایڈوانسمنٹ کی ہے, تو آپ مل بیٹھ کے اب سیمینار کی طرف جا رہے ہیں تو وہاں بھی یہی ہونا ہے, مشاورت ہونی ہے. تو بیسیکلی یہ کمبائن ایفرٹ ہوتی ہے, تمام تاجر اور یہ ساؤتھ پنجاب کے خطے کے تمام لوگ یہاں پہ مینگو گروورز یہاں اکٹھے ہیں. اور میرا اپنا بھی تعلق مینگو گروور فیملی سے, تو میں سمجھتا ہوں کہ مینگو کی فصل کو نقصان تو ہوا ہے, لیکن انشاءاللہ اگر مل بیٹھ کے ہم مزید پودے لگائیں اور پھر محنت کریں, اور جو موجودہ گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے اس کی وجہ سے بھی مینگو کی فصل پہ کافی فرق پڑ رہا ہے, تمام کراپس پہ پڑ رہا ہے. عام آپ دیکھیں تو اس دفعہ اس کی اتنی پیداوار نہیں ہے, اور سیزن لیٹ ہونے, گرمی سردی کے فرق کی وجہ سے فرق پڑ رہا ہے, لیکن انشاءاللہ اس کا بھی انشاءاللہ سبب ہوگا. ہمیں یہ بتائیں عام ہے, لیکن یہ بھی تو بتاؤ نا عام کتنی قسم کا ہے, اور ہمارے پاس پاکستان کے اندر کتنی ڈائیورسٹی موجود ہے. یہ ساری اویئرنیس دینے کے لیے ہمیں اس طرح کے ایونٹ آرگنائز کرنے چاہیے. کمیونٹی آتی ہے, فیملیز آتی ہیں, پھر یہ کہ یہ ایگریکلچر ہے, ہماری جو نئی جنریشن ہے جو ڈیجیٹلائزڈ ہو چکی ہے, جو باہر نہیں نکلتی, وہ آئے گی, وہ دیکھے گی کہ کتنی ڈائیورسٹی ہے. ہمیں ینگ لوگوں کو آگے آنا چاہیے, اس کو ایز اے انٹرپرینورشپ لینا چاہیے, اور اس پہچان کو نہ صرف نیشنل لیول پر پوری انٹرنیشنل لیول پر جانا چاہیے. اسی تناظر میں یہ یونیورسٹی پچھلے 8 سال سے پورے ملتان کو یہاں پر بلاتی ہے. نہ صرف یہ ملتان میں میلہ ہوتا ہے بلکہ اسلام آباد, لاہور, اور بلکہ اس سال ترکیہ میں پلان ہو رہا ہے. پچھلے سال چائنا میں ہوا ہے, اس سے پہلے ازبکستان میں ہوا. ازبکستان میں کبھی ایکسپورٹ پاکستانی مینگو کی نہیں ہوئی تھی, ابھی وہاں پر ہر سال ہو رہی ہے. تو اسی یونیورسٹی میں ہر کسان آتا ہے, وہ اپنے معاملات ڈسکس کرتا ہے اور اس کو ڈیو پروٹوکول دیا جاتا ہے. آج پولیٹیکل لوگ یہاں پر آتے ہیں, یہاں پر انڈسٹری کے لوگ آتے ہیں. یہ اس یونیورسٹی کے, پاکستان کی ایگریکلچر یونیورسٹی کے سب سے زیادہ انڈسٹریل پروجیکٹ موجود ہیں, اور یہاں پر جو اسٹوڈنٹ تیار ہو کر نکلتے ہیں وہ پریکٹیکل ہینڈ ہولڈر ہوتے ہیں. ان کی بھی اس تناظر میں کیپیسٹی بلڈنگ ہوتی ہے کہ دنیا کیا چیلنجز ہیں, ہمیں کس لیول پر جانا ہے, ہمارا کسان کہاں پر پہنچنا چاہیے, کیسے ہر کسان کو اپنے لیول پر محنت کر کے سیڈ لگانے سے, پودا تیار کرنے سے, فروٹ کو اینڈ مارکیٹ تک کیسے لے کر جانا ہے. یہ ساری کاوش یہ یونیورسٹی کر رہی ہے. جی, مینگو فیسٹیول ایک ایسی روایت ہے جو زرعی یونیورسٹی ملتان نے کافی عرصے سے قائم رکھی ہوئی ہے, اور اس کا سب سے بڑا جو ہمیں فائدہ ہوتا ہے کہ جو مینگو گروور ہے, انڈسٹری اور ایکیڈیمیا, یہ ایک جگہ پہ اکٹھے ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے ہمیں ایک جگہ ملنے کا موقع ملتا ہے, اور ہم عام اور اس پہ ہونے والی جدید تحقیق کو ڈسکس کرتے ہیں. اس کے علاوہ اس کو جو پرابلمز ہیں جو ہمیں کسانوں کو فیس کرنے پڑتے ہیں وہ بھی ہمیں پتہ لگتے رہتے ہیں. یہ دیکھیں, یہ عام لوگوں کے لیے ہے تاکہ وہ آئیں دیکھیں کہ ہمارے پاس کیا مینگو کی اقسام ہے, کیا کتنے مینگو کی ورائٹی ہمارے پاس اویلیبل ہوتی ہے, لوگوں کو پتہ لگے ہمارے پاس کتنے اچھے ریسورسز ہیں, تاکہ اس کو ہم لوگ اپنا ایکسپورٹ کر سکیں, اپنی اس کی ورتھ کو جانیں, اس کی اہمیت کو جانیں. یہ سب ہم اسی لیے کر رہے ہیں. یہ جو ادھر آم کا فیسٹیول دوسرے روز سے ہو رہا ہے, مجھے اس میں آ کر بہت خوشی ہوئی ہے. کافی لوگ جو ایکسپورٹ والے ہیں اور گروور ہیں ان سے رابطہ ہوا ہے, نئی ورائٹیز کا پتہ چلا ہے, اور اس میں کافی لوگ ایسے ہیں جو ہوم ڈیلیوری کی سہولت میں آم لینے کے لیے ہم سے پوچھ رہے ہیں, انہیں بھی ہم گائیڈ کر رہے ہیں, اور کافی نئی ورائٹی کے لیے وہ خوش ہو رہے ہیں. کتنی ورائٹی آپ نے یہاں پر اس ڈسپلے پہ لے کے آئے, اور آپ کتنے اقسام کے جو آم ہیں وہ آج آپ نے اس فیسٹیول میں رکھے؟ اس فیسٹیول میں ویسے تو تقریباً 150 سے زیادہ ورائٹیز آئی ہوئی ہیں, لیکن میرے پاس کچھ چند ورائٹی ہیں, 4 کے قریب اولڈ ورائٹیز ہیں, اور باقی کچھ 7-8 ورائٹیز ہیں جو روٹین سے چل رہی ہیں, جس میں موسمی چونسا, کالا چونسا, سفید چونسا, اور جو اولڈ ورائٹیز ہیں جو ختم ہونے کے قریب ہیں وہ لال بادشاہ, شان خدا بھی کہتے ہیں اسے, فجری ہے, لنگڑا ہے, یہ ورائٹیز ہیں. اور جو دوسری نئی ورائٹیز اب پچھلے 2 سال سے چل رہی ہیں, ایکسپورٹ زیادہ ہو رہی ہیں, اس میں رٹا عظیم والا چونسا کہتے ہیں اسے, اور ایک چناب گولڈ ہے, نیو سندڑی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے, وہ ورائٹیز ہیں میرے پاس. جی بالکل, ہمارے ساتھ آج یہاں مینگو فیسٹیول کا دوسرا اور آخری روز ہے.
آج یہاں پر تمام تقریباً 200 جو ہے اقسام کے آم یہاں ہمیں دیکھنے کو ملے. 60 سے زیادہ اوپر سٹال لگائے گئے تھے. اور ہمارے ساتھ جو لوگ یہاں پر فارمر سے بھی بات کی تو ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ ہمیں جو ہے یہاں آ کر خوشی محسوس ہوئی, اور ان کا مزید یہ کہنا ہے کہ یہاں آ کے ہمیں نئی ورائٹیز کو بھی دیکھنے کو ملا, اور لوگوں نے ہم سے جو ڈیمانڈ کی ہے ہوم ڈیلیوری کے حوالے سے بھی, تو اس حوالے سے یہ زرعی یونیورسٹی کا جو یہ فیسٹیول تھا آخری روز آج اختتام پذیر ہو گیا ہے. اور مزید لوگوں کا کہنا ہے کہ اس طرح کے جو فیسٹیول ہیں وہ ہونے چاہیے ہر سال. جی بہت شکریہ جعفر حسین, آپ ہمیں مینگو فیسٹیول کے حوالے سے رپورٹ کر رہے تھے. اور ناظرین, ٹوڈے نیوز نے آتے ہی شوبز حلقوں میں تہلکہ مچا دیا. ملتان کے گرین رومز میں ٹوڈے نیوز کے چرچے. فنکاروں نے ٹوڈے نیوز کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں جعفر حسین سے. اس ٹائم بابر آڈیٹوریم پر موجود ہوں. ہمارے ساتھ ملتان کی معروف سٹیج اداکارہ کنول فلک موجود ہے. اس سے مزید جانتے ہیں کہ آج کے ڈرامے کے حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے, اور ٹوڈے نیوز پہ آج ان کا پہلا انٹرویو ہے. کس طرح دیکھتے ہیں جی ملتان میں ٹوڈے نیوز کو, اب ہم ملتان سے لانچ کر رہے ہیں, کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ السلام علیکم, آئی ایم کنول فلک. میں ٹوڈے نیوز کو کنگریچولیشن کہنا چاہتی ہوں. ہمارے ملتان میں نیا لانچ ہوا ہے, اس کے لیے ظفر حسین صاحب کو مبارک دینا چاہتے ہیں. ان کو ہم بہت عرصے سے دیکھ رہے ہیں اس فیلڈ میں, اور بابر تھیٹر میرا فیوریٹ تھیٹر ہے. جب بھی میں یہاں آتی ہوں مجھے اچھی وائبس آتی ہیں, اور مجھے یہاں کام کرنا بہت پسند ہے. آج کا ڈرامہ بہت اچھا ہے, اور ٹوڈے نیوز کو میری طرف سے دوبارہ کنگریچولیشنس. تھینک یو. اور آج ہم نے یہ دیکھا ہے کہ آپ گانے پہ بڑا پسندیدہ, جو ملتان کے شائقین بہت پسند کر رہے ہیں, تو اس گانے کو تیار کرنے میں کتنا ٹائم درکار ہوا؟ جو میرے سر ہیں وہ تو ایوری ڈے میرے گھر آتے ہیں تیار کروانے کے لیے, بٹ میں آئی ایم بہت لیزی ٹو مچ. لیکن انہوں نے محنت کر کے انہوں نے 2 دن میں مجھے یہ گانا کل اور آج سیٹ کر دیا. جی بالکل, ہمارے ساتھ شہر ملتان کی معروف سٹیج اداکارہ کنول فلک موجود تھی, جنہوں نے آج ملتان میں اپنے شائقین کے لیے ایک ایٹم سانگ تیار کیا ہے, جس کو شائقین ملتان کے دیکھ کے بہت پسند کر رہے ہیں. اور مزید ان کا ٹوڈے نیوز کو بھی انہوں نے خوش آمدید کہا ہے. آج ان کا پہلا انٹرویو اسی ملتان سے ٹوڈے نیوز سے نشر ہو رہا ہے, اور مزید ان کا کہنا ہے کہ ملتان سے اس چینل کو ہم ویلکم کرتے ہیں, اور مزید یہ امید کرتے ہیں کہ ہمارے شوبز کی خبروں کو اچھے سے اچھی طریقے سے شائع کر کے اور ہمیں بھی جو ہے پروموٹ کرے گا. جی بہت شکریہ جعفر حسین. اور خبر شامل کرتے ہیں پیپلا سے. ادویات کی قیمتوں میں حالیہ اضافے سے پیپلا میں بھی انسانی زندگی بچانے والی ادویات نایاب ہونے سے شہری دوہری مشکلات سے دوچار ہیں. مزید کیا صورتحال ہے جان لیتے ہیں عبدالقیوم سے. عبدالقیوم, ادویات نایاب ہیں, شہریوں کا کیا کہنا ہے؟ وقت تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال پپلا میں موجود ہوں. اس ہوش ربا مہنگائی نے عوام کی کمر توڑ کر رکھ دی ہے. اگر بات کی جائے ادویات کی, میڈیسن کی, تو اس میں بھی خاطر خواہ اضافہ ہو چکا ہے. میڈیسن کمپنیاں ہر ہفتے کے بعد دوائیوں میں قیمتیں بڑھا دیتی ہیں, جس سے غریب کی پہنچ سے دور ہو چکی ہے. اس سلسلے میں ہمارے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں, آئے ان سے پوچھتے ہیں کہ اس بارے میں وہ کیا کہتے ہیں. جی جو انہوں نے دوائی لکھی ہے ان میں کوئی ایک دوائی بھی نہیں ملتی, اور خاص طور شوگر کی اور دوائی ہے جو پرچی پہ لکھ دیتے ہیں, یہ بازار سے ہمیں لینی پڑتی ہے, یہ مہنگی ہوتی ہے. اس لیے ریکویسٹ ہے کہ ادویات مکمل کی جائے. بازار سے مہنگی ملتی ہے. بازار سے مہنگی ملتی ہے. جی دوائی مہنگی ہے جی, مہربانی کی تھی بنی. دوسرا دن میں بہان جی کو لے کر آپ خود بھی دوائی لینی ہے. شوگر میری 200, کوئی دوائی وغیرہ نہیں ملتی پہ. تو بازار جاتے ہیں تو وہاں منگائی گئی, مہربانی کی تھی. جی بابا جی گل ہے. السلام علیکم جی. یہ جی دوائی نہ شوگر کی مل رہی ہے, نہ کوئی وہی مل رہی ہے. ہسپتالوں دے وچ آ کے دھکے کھا کے کوئی ساری توجہ نہیں کرتا, کوئی ساری گل نہیں سنتا. وہ آدھے اس کو چلا ونج, وہ اس کو چلا ونج, کوئی ساری گل سنتا ہی نہیں. بہ کے دوائی سانو نہیں دیں, لکھ کے جڑی دیں پرچی دی وہ باہر دے دیں. 5000 دی دوائی ہوندی ہے, دیہاڑی والے ہاں, دیہاڑی والے 5000 دی دوائی کیویں گن کے استعمال کریے, کس طرح کے اسی بچ سکتے ہیں. بازار سے جب بازار بہت مہنگی ہے. نہیں آپ اس بارے میں سر, میری آج تیسرا دن ہے, بچی داخل ہے, تو کوئی ڈاکٹر وہ توجہ بھی نہیں کر رہا اور نہ چیک کر رہا ہے. بس وہ ایک لکھی ہوئی ہے نا, جس طرح ریٹرن ہوتی ہے نا, ایک بچے جن کی لکھ کے دے دیتے ہیں, وہ ریپیٹ وہی ہو ہی رہی ہے. رات کو اس کو الٹی آئی ہے, لیکن کسی ڈاکٹر نے نہیں چیک کیا,
भाई वो उसको चेक करें, भाई उल्टी क्यों आ रही है, हम टीके लगा रहे हैं, बस यही बात करते हैं। तो अभी तक कोई डॉक्टर नहीं आया, आज तीसरा दिन है, डॉक्टर कोई भी नहीं चेक कर रहा उसको। डॉक्टर चेक नहीं कर रहा। हाँ जी। अद्वियात जो है फिर वो अस्पताल में मिलती हैं? अद्वियात तो जो चेक ही नहीं कर रहे तो अद्वियात कैसे होगी? मिलेगी, बाजार से लेते हैं तो वो भी महंगी हाँ है। बिल्कुल, ये लेकिन तवज्जो नहीं कर रहे। एक होता है ना डॉक्टर चेक करें, भाई उसको उल्टी क्यों आ रही है, क्या हो रहा है, वो नर्सें हैं बस वो टीके लगा रहे। हम तो वही कर रहे हैं जो डॉक्टर लिख के देता है। डॉक्टर जाए तो ना, पहले दिन से लिखा हुआ है, अभी तक चेक नहीं, 3 दिन हो गए। जी, शहरियों का कहना था कि अद्वियात जो है वो यहाँ पर नहीं मिलती, बाज़ार जाते हैं तो महंगी दवात होती हैं, इंसुलिन भी नहीं मिलती और इंसुलिन की कीमत भी बहुत ज़्यादा है। अब्दुल कयूम कैमरामैन के साथ टुडे न्यूज़, पिपला, ज़िला मियांवाली। जी बहुत शुक्रिया अब्दुल कयूम, आप हमें पिपला से रिपोर्ट कर रहे थे। और अब रुक करते हैं चौक सरवर शहीद का। सब डिवीजन वापटा चौक सरवर शहीद की मुबैना नाअहली के बाइस मदीना चौक में बिजली की बेहंगम लटकती तारें शहरियों के लिए वबाले जान बन गईं। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं चौधरी जीशान से। जी जीशान, क्या सूरत हाल है, आगाह कीजिएगा। मौजूद तहसील चौक सर रशीद का वार्ड नंबर 2 में, वार्ड नंबर 2 की अगर बात की जाए तो सब डिवीज़न तहसील चौक सर रशीद की नाअहली देखने में नज़र आ रही है कि जो बेहंगम लटकती तारें हैं ये किसी जान का सबब बनी हुई हैं। अगर मेरा आपको कैमरामैन दिखा सके तो बिजली वाला पोल है कि अरसे दराज से इसके जो मीटर हैं ये ज़मीन में लगे हुए हैं। छोटे बच्चे जो गुजरते, गली के मोहल्ले के बच्चे गुजरते हैं, उन्हें भी जानी नुकसान है। मेरे साथ इस वक्त अहले मोहल्ला मौजूद है, इनसे पूछते हैं। सर जी बताइएगा कितने अरसे दराज से ये बिजली का मामला है, किन किन परेशानी का सामना करना पड़ता है? ये तकरीबन 2 साल से ऐसे है कि छोटे छोटे बच्चे, जब बारिश होती है तो ये खंभा जो करंट भी देता है, तो इसलिए हम गुजारिश करते हैं कि ये मीटर जो है ना थोड़े ऊपर किए जाएं ताकि किसी जानी नुकसान का नुकसान ना हो, जानी नुकसान ना हो। इसलिए हम गुजारिश करते हैं वापडा वालों से कि वो ये मीटर ऊपर करें। जी बिल्कुल, ये बुज़ुर्ग शायरी थे, इनका ये कहना था कि हम भारी बिल भी अदा करते हैं, टैक्स भी पे करते हैं, लेकिन हम लटकती तारें हैं, इनका जो बेहतरीन निज़ाम किया जाए। इसकी वजह से जो छोटे बच्चे यहाँ से गुजरते हैं खुदा न खासा ये हाथ लगा लें। इनकी हुकूमत पंजाब से ये दरख्वास्त और सब डिवीज़न तहसील चौक सर रशीद दरख्वास्त है, खुदारा हमारे बच्चों को जानी नुकसान ना हो सके। जो ये मीटर वाला पोल है, इनके जो मीटर हैं इन तरतीब से लगाया जाए। जी जी बहुत शुक्रिया चौधरी जीशान, आप हमें चौक सरवर शहीद से रिपोर्ट कर रहे थे। और अब आपको लिए चलते हैं गुजरांवाला। मुख्तलिफ इलाकों में कई रोज से बिजली की बंदिश के खिलाफ शहरियों का एहतजाज। गुजरांवाला से अहम खबर से अपडेट कर रहे हैं। बिजली की बंदिश के खिलाफ शहरी सरापा एहतजाज बने हुए हैं। गुजरांवाला के इलाकों झकड़े वाली और फुटकला के इलाका में कई रोज से बिजली बंदिश पर मुतासिरा इलाकों के शहरी जीटी रोड पर आ गए और रोड ब्लॉक कर दिया। मुजाहिरीन ने आदम चौक ग्रिड स्टेशन के बाहर शदीद नारेबाजी भी की। मुजाहिरीन ने आला हुकाम से बिजली की फौरी बहाली का मुतालबा किया है। उधर कोहाट के इलाके मोहम्मद जई में भी गैर एलानिया लोड शेडिंग के खिलाफ इलाके के मर्द और खवातीन सड़कों पर निकल आए और कोहाट भंगू रोड टायर चलाकर बंद कर दिया। कोहाट से अपडेट कर रहे हैं। कोहाट के इलाका मोहम्मद जई में लोड शेडिंग के खिलाफ गर्मी से 27 शहरी सरापा एहतजाज बन गए। मुजाहिरीन ने टायर चलाकर कोहाट हंगू रोड पर हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया। मुजाहिरीन का कहना है कि 24 घंटों में सिर्फ 6 घंटे बिजली होती है। गैर एलानिया लोड शेडिंग के बाइस मामूलाती जिंदगी मुतासिर होकर रह गए। मुजाहिरीन ने हुकाम से गैर एलानिया लोड शेडिंग पर नोटिस लेने का मुतालबा किया है। खबर शामिल करते हैं सरगोदा से। सरगोदा में मुबैना तौर पर उबाशों की बच्चे को अगवा के बाद बदफेली की कोशिश। सरगोदा से अफसोसनाक और बड़ी खबर की अपडेट कर रहे हैं। सरगोदा में 2 उबाश नौजवानों की 10 साला बच्चे से अगवा के बाद बदफेली की कोशिश। मुतासिरा बच्चे के शोर पर शहरियों ने उबाशों को धर लिया और खूब दुर्गत बनाई। सरगोदा से अहम खबर से अपडेट कर रहे हैं। 2 उबाशों की 10 साला बच्चे से मुबैना बदफेली की कोशिश। पुरसा के मुताबिक 10 साला अब्दुल राफे तालाब में नहाने गया तो इसे 2 उबाश नौजवानों ने जबरदस्ती उठा लिया और मोटरसाइकिल पर बिठाकर ले गए। रास्ते में बच्चे के शोर पर शहरियों ने पीछा करके दोनों उबाशों को पकड़ लिया और खूब दुर्गत बनाई। पुलिस के हवाले कर दिया। थाना भागटांवाला पुलिस ने मुलजिमान को गिरफ्तार
गिरफ्तार करके मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया। मुलजिमान की शनाख्त शोएब और अब्दुल्ला के नाम से हुई। खबर शामिल करते हैं सरगोदा से। फूड अथॉरिटी की बरवक्त कार्रवाई से सरगोदा के शहरी मुर्दा मुर्गियों का गोश्त खाने से बच गए। अहम और बड़ी खबर से आगाह कर रहे हैं। फूड अथॉरिटी की नूरी गेट पर बड़ी कार्रवाई। 500 किलो मुर्दा मुर्गियों का गोश्त बरामद करके तल्फ कर दिया, जबकि मुलजिमान को गिरफ्तार करके कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया। बरामदशुदा गोश्त शहर के मुख्तलिफ होटलों में सप्लाई किया जाना था। फूड अथॉरिटी ने बरवक्त कार्रवाई करके मुज़र सेहत गोश्त को तल्फ कर दिया। उधर वाकंड में ठंडे पाकिस्तान के नाम से शजरकारी मुहिम का आगाज कर दिया। मुहिम के दौरान लोगों को शजरकारी की अहमियत और माहौल पर सब्ज़े के मुफीद असरात के हवाले से भी आगाह किया गया। टुडे न्यूज़ के नुमाइंदा साकिब अली वहां पर मौजूद हैं। मजीद तफसीलात उन्हीं से जानते हैं। जी साकिब, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल जी, वाकंड में भी ठंडे पाकिस्तान के नाम से शजरकारी मुहिम का आगाज़ कर दिया गया है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ वाकंड के इलाके व मॉडल टाउन में। मेरे साथ मौजूद है ठंडे पाकिस्तान के बानी। इनसे बात करते हैं कि शजरकारी मुहिम के हवाले से ये क्या कहना चाहते हैं। जी, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि ठंडे पाकिस्तान की जितनी भी टीम है, मैं उसका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मेरी एक कॉल के ऊपर लबैक किया और उन्होंने सिर्फ अपनी आखिरत को संवारा। उनका किसी के ऊपर आसान नहीं है, हमारा किसी के ऊपर आसान नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान भी हमारा अपना है और हम भी पाकिस्तान के हैं और हमारी आवाज़ जहाँ तक भी पहुँच रही है। तो अपनी ज़िंदगी में सिर्फ एक पौधा लगा दे, चरिंद परिंद हवान जानवर जो भी उस पौधे के साए के नीचे बैठेगा, उसका मेरा सोना रब आपको इस दुनिया में भी अजर देगा और आखिरत में भी अजर देगा। अपनी ज़िंदगी में सिर्फ एक पौधा लगा दे। ठंडा पाकिस्तान जिंदाबाद। बिल्कुल जी, आपने इनकी बात सुनी। इनका यही कहना था कि हर शहरी को चाहिए कि एक पौधा लाजमी लगाएं। दरख्त जन्नत का। जी बहुत शुक्रिया साकिब, आप हमें वाकंड से अपडेट कर रहे थे। और न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरें जानने के लिए देखते रहें टुडे न्यूज़। मैं भी इमरान को टीम के हमरा इजाजत दीजिए। अल्लाह ने के बाद। टुडे न्यूज़, हर पल बाखबर।